बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। इस्लामाबाद में बहुत सारे लोगों का शौक ये था कि वो जजेस को छेड़ें, वो जजेस का इम्तिहान लें, जजेस का टेम्परामेंट चेक करें और ये तय करें कि क्या सुप्रीम कोर्ट का फैसला उस पर अमल दरामद होगा कि नहीं होगा। और फिर आज कौमी असम्बली में तकरीर हुई और बिलावल ने कहा, देखें ये बहरान हमने तो नहीं पैदा किया, अब आप सीटें ऐसे बांटना चाहते हैं कि जनाब इनको टॉफियां वो दे दें। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट से मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह और उनके साथ धड़ल्ले वाले जज जिनसे बहुत सारे लोगों की जान जाती है, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब वो, और साथ ही जस्टिस शहजाद मलिक साहब जिनको भी हाल ही में लाहौर हाई कोर्ट से उठा के सिर्फ इसलिए ले जाया गया है कि वो नहीं चाहिए थे लाहौर हाई कोर्ट में। जनाब उन तीन जजेस ने आज एक फैसला सुनाया है, लेकिन यह फैसला तहरीर किया है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने, और उस फैसले के अंदर क्या लिखा गया है यह बहुत ही दिलचस्प है। एक तो अगर किसी का शक यह है कि वो फैसला अमल दरामद नहीं करेगा और वो जिस तरह उमर अता बंदियाल साहब कुछ नहीं कर सके थे तो शायद इस बार भी तौहीन अदालत ना हो। लेकिन आज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने बता दिया है कि जनाब इसके अलावा कोई चारा ही नहीं है। यानी आप ये कहें कि कोई इसके अलावा कोई ऑप्शन है, नो सर। क्या लिखा? लिखा इनफरादी शख्सियात या इदारों के पास अदालती फैसले पर अमल दरामद के अलावा कोई चारा नहीं है। आगे लिखा, जमहूरियत में कानून की हाकमियत सिर्फ एक उसूल नहीं बल्कि वो बुनियाद है जिस पर कानून की हुक्मरानी की हैसियत टिकी होती है। आगे फिर जो लोग कहते हैं जी सुप्रीम कोर्ट को ये इख्तियार नहीं, वो इख्तियार नहीं, उसका जवाब आया सुप्रीम कोर्ट को बतौर एपेक्स कोर्ट यानी सबसे बड़ी अदालत के तौर के ऊपर आईनी तशरी, इंसाफ की फराहमी और आइन पर अमल दरामद का इख्तियार हासिल है। यानी उन्होंने कहा कि भाई साहब हमें आइन पे अमल दरामद भी करवाना है और तशरीह भी हमें करवानी है, ये हमें इख्तियार है। और फिर ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले महज सिफारिशात या एडवाइजरी नहीं होते, सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर अमल दरामद हर सूरत यकीनी बनाना होता है। यानी सिफारिशात या एडवाइजरी का मतलब ये होता है कि भाई ये हमारी राय है, अगर आप बेहतर समझते हैं तो इस पर अमल दरामद कर लें, अगर आप बेहतर नहीं समझते तो आप इसके ऊपर जो है वो अमल दरामद ना करें। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता और सुप्रीम कोर्ट का रोल जो है वो ये वाला नहीं है। और फिर ये लिखा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को नजरअंदाज या अमल दरामद में ताखीर करना आईनी ढांचे को चैलेंज करने के मुतरादिफ है। और मजीद लिखा कि अदालती फैसलों पर अमल दरामद करना कर्टसी नहीं बल्कि आइन की मंशा है। यानी आप ये नहीं कह सकते कि मैंने बड़ी नेक नीति के साथ या आपका ख्याल करते हुए इस फैसले के ऊपर अमल दरामद कर दिया, नहीं, आइन की मंशा है, आइन की डिमांड है कि आपने इसके ऊपर जो है वो हर सूरत अमल दरामद करना है। यानी आप यूं कहिए कि इसके अलावा कोई चारा नहीं है। और फिर एक और बात लिखी कि अदालती फैसलों पर अमल दरामद जो है उस पर अदालती निज़ाम पर जो अवामी एतमाद है वो बरकरार रखने के मुतरादिफ है। यानी आपने अगर अवाम का एतमाद उसके ऊपर रखना है तो इसीलिए ये मुमकिन है। और फिर एक और जो है उनका फैसलों को नजरअंदाज या अमल दरामद में ताखीर करना आईनी ढांचे को चैलेंज करने के मुतरादिफ है। अच्छा, मजीद उसमें यह लिखा कि उससे हट के अदालती फैसलों पर अमल ना होने से हुकूमती जारहियत की राह हमवार होती है, जो कि बहुत खतरनाक मिसाल है। अच्छा, उसके बाद उन्होंने इस फैसले के हवाले से मजीद लिखा कि अफराद या इदारों के जरिए फैसलों को नजरअंदाज किया गया तो इससे अदलिया और हुकूमत पर अवाम के एतमाद को ठेस पहुंचती है। इस तनाजुर में तौहीन अदालत का कानून अहम है। इस ताकत के बगैर अदलिया अपने फैसलों को नाफिज करने से कासिर होगी। तौहीन अदालत का कानून यकीनी बनाता है कि अदलिया का एहतराम किया जाए। यानी इसके अंदर अदालत तौहीन अदालत का कानून इस्तेमाल करने की बाकायदा इशारा भी दे रही है और वो बता रहे हैं कि अगर ये कानून हमारे पास ना हो या इस कानून को हम इस्तेमाल ना करें तो फिर हम कैसे अमल दरामद करेंगे। और अब ये सारी बातें करने के बाद जब ये लाइन हो गई कि भाई ये मर्जी मंशा नहीं है,
یہ کوئی ایڈوائزری رول نہیں ہے, یہ کوئی دیگر چیزیں نہیں ہے, بلکہ اس کے اوپر جو ہے وہ آپ یوں کہیے کہ آپ اس کے اوپر عمل درآمد یقینی بنانا ہے, یعنی اس کے علاوہ کوئی چارہ ہی نہیں ہے. اور چارہ کرنے کے علاوہ اگر یہ تینوں جو ججز ہیں, جس میں جسٹس اطہر من اللہ صاحب تھے, جسٹس شہزاد ملک صاحب تھے اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب تھے, ان تینوں ججز نے یہ فیصلہ تحریر کیا, جس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی حالیہ جو ہم نے چیز دیکھی ہے, جس کے اندر بالخصوص آپ نے یہ دیکھا کہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس کے اوپر عمل درآمد کرنے کے حوالے سے قانون سازی کی گئی, اور قانون سازی کے اوپر یہ کہا گیا کہ شاید یہ اپنی مرضی منشا کے ساتھ کیا جائے گا, لیکن پاکستان تحریک انصاف نے بھی آج اس کے اندر اپنا حصہ ڈالا ہے. گو کہ یہ آج کا جو فیصلہ ہے, اگر اس فیصلے کے حوالے سے آپ دیکھیں گے تو یہ فیصلہ جو ہے یہ سپریم کورٹ کا مخصوص سیٹوں والے فیصلے کے اندر نہیں ہے, یہ بنیادی طور پہ ایک نیشنل بینک کا کیس کا فیصلہ تھا پینشنز والا. اس کے اندر آج ان ججز نے اپنے اس رائے کا اظہار کیا, جس کا مطلب یہ ہے کہ آئندہ آنے والے چند دنوں کے اندر جو صورتحال بنے گی, اس صورتحال کے اندر ہمیں یہ چیز جو ہے وہ امپورٹنٹ نظر آئے گی. جب آپ کو یہ لگا کہ وہ پولیس والے, تو وہ بیسیکلی موٹر وے پولیس والے ہیں, تو انہوں نے بتایا کہ جس علاقے جگہ پہ کھڑے ہو کے ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہیں تو یہ علاقہ سیف نہیں ہے, تو آپ ذرا یہاں سے موو کر جائیں تو ذرا بہتر ہے, ان کی مہربانی. اچھا خیر, اب انہوں نے چونکہ سپریم کورٹ جو ہے انہوں نے یہ آنے والے دنوں کے اندر ایک چیز دیکھنی ہے, تو اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, اور وہ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آج پاکستان تحریک انصاف نے اپنا حصہ اس طرح سے ڈالا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے یہ کہا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب تو ظاہر جا رہے ہیں, اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ہیں وہ آنے والے چیف جسٹس ہیں. تو انہوں نے کہا کہ جو جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہیں ان کا چیف جسٹس کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ فوری طور پہ جاری کیا جائے, اور آئین میں چیف جسٹس کی ایکسٹینشن کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے, اور یہ معاملہ اب ختم ہونا چاہیے. اور اس کے ساتھ ہی پاکستان تحریک انصاف جو ہے انہوں نے پارلیمنٹ کے سامنے جو بھوک ہڑتالی کیمپ ہے اس کیمپ کو بھی ختم کر دیا ہے, اور اب ساتھ ہی انہوں نے یہ اعلان بھی کر دیا. اب ذرا یہ دیکھیے کہ آج جو سپریم کورٹ نے فیصلہ سنایا ہے, اور ان کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ ججز کے ساتھ پنگا مت لیں. اور میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں, امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ چونکہ اگر اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوتا تو میرے خیال سے جو جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہیں ان کو چیف جسٹس کا منصب سنبھالنا ہی نہیں چاہیے, ان کو پھر اپنے عہدے سے استعفیٰ دینا چاہیے اور انہیں پھر گھر چلے جانا چاہیے. اور اس کی وجہ کیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ چونکہ اگر وہ آنے والا بھی ایک جو فیصلہ انہوں نے دیا ہے اور اپنا عہدہ سنبھالنے سے اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد نہیں کروا پا رہے, تو میرا نہیں خیال کہ آنے والے اگلا جو ان کا 3 سال کا پیریڈ ہوگا وہ کوئی گریسفل پیریڈ ہوگا. ان کو تانے ملیں گے, وہ ہر وقت دباؤ کے اندر رہیں گے, اور حکومت سینہ چوڑا کر کے. اور میرے خیال سے آج سپریم کورٹ کے تینوں یہ جو ججز ہیں, یہ بولڈ ججز ہیں, یہ آزاد ججز ہیں, اور انہوں نے فیصلے دیے ہیں, ہر کسی کے خلاف فیصلے دیے ہیں. یعنی انہوں نے تحریک انصاف کے خلاف بھی فیصلے دیے ہیں, اور انہوں نے حکومت کے خلاف بھی فیصلے دیے ہیں. تو ہوپ فلی آنے والے چند دنوں کے اندر آپ یہ دیکھیں گے کہ یہ جو چیز ہے اس کے ہمیں اثرات نظر آئیں گے. تو یہ اس طرح چل نہیں سکتا. آج ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, اور مذاکرات کے حوالے سے محمود خان اچکزئی جو ہیں انہوں نے بتایا, ان کا جی ہم فوج سے مذاکرات اگر میں نے کرنے ہیں تو میں مذاکرات صرف اس لیے کروں گا کہ فوج کو باعزت واپسی کا راستہ دیا جائے, اور وہ باعزت واپسی کا راستہ یہ ہے کہ ان کو سیاست سے واپسی کا راستہ دیا جائے. ان کا مذاکرات اس لیے نہیں ہوں گے کہ جناب فلانے کو ہٹا دو اور عمران خان کو وزیر اعظم بنا دو, میں اس کے اوپر مذاکرات نہیں کروں گا. یہ بات درست ہے کہ اگر آپ نے مذاکرات کرنے ہیں تو مذاکرات اسی بنیاد کے اوپر. اچھا, انہوں نے ایک اور بات کی, آج محمود خان اچکزئی نے ایک اور اشارہ دیا ہے, اور وہ اشارہ بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ اشارہ امپورٹنٹ اس لیے ہے کہ انہوں نے باقاعدہ نگران سیٹ اپ کی بات کی ہے, جس کا مطلب ہے جو عمران خان کہہ رہے ہیں کہ آئندہ 2-3 مہینوں میں الیکشن ہونے ہیں, پھر وہ چیز ہمیں ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. انہوں نے کیا کہا ہے, انہوں نے کہا آپ یوں کریں کہ شاید خاقان عباسی یا مصطفیٰ نواز کھوکر کی سربراہی میں ایک قومی حکومت قائم کر دیں, اور 3 ماہ کے لیے قومی حکومت قائم کر کے تمام تحفظات کو دور کیا جائے, اور اس کے بعد ملک میں عام انتخابات کروائے جائے. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس کے اوپر کوئی عمل درآمد کرنا چاہتا ہے, کوئی اس کے اوپر سننا چاہتا ہے, یا صرف اور صرف جو ہے وہ تماشے لگانا چاہتا ہے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.